السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ مسکین اور فقیر میں فرق ہے, تو بہار شریعت میں اس چیز کی وضاحت کی گئی ہے کہ فقیر اس کو کہتے ہیں جس کے پاس ضروریات زندگی کے علاوہ اتنا مال نہ ہو کہ جو 52.5 تولے چاندی کی رقم کو پہنچ جائے, یعنی نصاب کو پہنچ جائے, اور مسکین اس کو کہتے ہیں جس کے پاس پہننے کو کپڑے بھی نہ ہو اور کھانے کو کچھ بھی نہ ہو بلکہ وہ دوسرے لوگوں کا محتاج ہو.